अस्सलाम वालेकुम माय ब्यूटीफुल यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब खैरियत से होंगे। फ़र्ज़ा की छोटी सी दुनिया में वेलकम है आपका। भाई आज का पूरा दिन हमने किया है अपने माइलो के नाम। माइलो बेचारा बहुत ही मैला मैला सा हुआ इसे मैं नहला नहीं पा रही हूँ क्योंकि इसके ना बाल, ये है पर्शियन कैट, तो इसके बाल जो है ना वो थोड़े से बड़े बड़े से हो गए हैं। उसकी वजह से इसके पेट के पास ये ब्रश नहीं करवाता है, तो वहाँ पर इसकी नॉट्स सी आ गई हैं, मोटी मोटी सी। जिनके पास पर्शियन कैट्स हैं वो ये समझ सकते हैं कि नॉट्स किस तरह की होती हैं। ये इसके बाल बहुत ही रेशमी से खूबसूरत से होते हैं, तो उसमें जब एक बार नॉट पड़ जाए ना तो वो ब्रश से नहीं निकलती, तो उसकी कटिंग ही करवानी पड़ती है। तो हम माइलो को लेके जा रहे हैं ग्रूमिंग के लिए। माइलो जा रहे हैं अपने ग्रूमिंग पार्लर, और यहाँ पर हमने सोचा कि क्यों ना रक्शे में ही चले जाएं, क्योंकि हस्बैंड आते हैं रात को देर से और उस वक्त तक माइलो को जो है सोने का या तो टाइम होता है, फिर मैं उसे नहला नहीं पाती उसके बाद। तो हमने सोचा कि क्यों ना हम रक्शे में जाएं, और यहाँ पर हम बैठ गए फिर एडवेंचर लैंड वाली राइड में। हमें ऐसा लग रहा था जैसे हम रक्शा में नहीं बैठे हुए, बल्कि एडवेंचर लैंड की राइड में बैठे हुए हैं। वाह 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 वाह, क्या मज़ेदार हमें झूले मिले हैं। मतलब रक्षा में ना जो झूले मिलते हैं ना, पता नहीं क्यों लोग जाते हैं महंगा एडवेंचर लैंड और ये जाके झूलों में बैठते हैं, राइड्स लेते हैं। बेवकूफ़ होते हैं मुझे लगता है वो लोग। भाई रक्शे में बैठो, सस्ती राइड, बेहतरीन राइड, और झूले खाते हुए जाएं आपको जहाँ भी जाना है ना। मैं तो भाई रक्शा पकड़ती हूँ, इन ड्राइव का, गैंगो का, किसी का भी रिक्शा आ जाता है ईज़िली। ये माइलो का है क्लिनिक, जहाँ पर माइलो को हम हमेशा लेके आते हैं। माइलो की फ़ाइल बनी हुई है, इनकी जो है माइलो की सारी हम वैक्सीनेशन यहाँ से करवाते हैं और डिवॉर्मिंग यहाँ से करवाते हैं, और इनके पास काफ़ी सारी चीज़ें भी अच्छी अच्छी होती हैं। माइलो का जो खाना है, फूड, हम वो भी यहीं से लेते हैं। और ये बहुत अच्छा क्लिनिक है, पेट पाओ के नाम से ये आगे बना हुआ है, बोर्ड ऑफिस से आगे। एग्जैक्ट मुझे एड्रेस नहीं पता, मैं तो बस हमेशा वो उसमें बस राइट डालती हूँ, चली जाती हूँ। ग्रूमिंग सैलून है ये माइलो का, यहाँ पर इसकी कटिंग होगी। तो अभी हम वेट का इंतज़ार कर रहे हैं, वो भी आएंगे। तो फिर ये है कि हम वेटिंग में बैठे हुए हैं। उन्होंने कहा कि देखिए, जब हम बॉलर या कहीं लेके जाते हैं ना अपनी कैट को, तो वो थोड़े अपसेट हो जाते हैं। अपने घर से जाते हैं और अभी उसकी ग्रूमिंग होगी, कटिंग होगी, तो बहुत ज़्यादा अपसेट हो जाता है। कैट्स अगर अपसेट हो जाए ना तो डिप्रेशन में चली जाती हैं वो। तो उसको खुश करने के लिए ये ट्रीट जो है ये दी जाती है। अब ये ट्रीट खा लेगा ना, इसका मूड जो है मूसा, माइलो का बहुत अच्छा हो जाएगा। अच्छा, मेरे बेटे का नाम है मूसा, और मेरे मुँह से ना माइलो और मूसा दोनों बार बार निकलते रहते हैं। तो माइलो कहना चाहती हूँ तो मूसा निकलता है, मूसा कहना चाहती हूँ तो माइलो निकलता है। अच्छा जी, हमने वेट को दिखाया है कि भाई ये देखिए, इनके इस जगह पर ना, यहाँ पर नॉट्स आ गई हैं, तो ये आप प्लीज़ कर दें। उन्होंने बहुत अच्छी सी मशीन से माइलो की बहुत अच्छी सी जो है वो कटिंग की। तो बाल बहुत ज़्यादा यहाँ पर उड़ रहे थे, तो मैं बाहर चली गई, क्योंकि ना मैं एलर्जी पेशेंट हूँ। तो बहुत ज़्यादा जब उड़ती है कोई चीज़ तो मेरी नाक में चली जाती है और मेरे जो है मुझे फिर एलर्जी हो जाती है। तो ये बहुत अच्छे से इन्होंने माइलो की बहुत अच्छे तरीके से प्यार से जो है वो अच्छी सी कटिंग की। और यहाँ पर देखिए माइलो कितना जो है वो चुप से लेटा हुआ है, क्योंकि उन्होंने पकड़ा हुआ है ना। अब हमें तो ऐसा लगता है जैसे जुल्म हो रहा है हमारे बच्चे के ऊपर, लेकिन वो उसके लिए तो अच्छा हो रहा होता है। और ये माइलो की ग्रूमिंग हो चुकी है, माइलो बिल्कुल फ़्रेश हो गए हैं। अब मैं इसको बहुत ही प्यारा सा नहलाऊँगी अपने बेबी को, और फिर जो है नहला के हम इसको अच्छा सा फ्रेश करेंगे, हेयर ड्राई करेंगे। ब्यूटीफुल बेबी बन जाएगा मेरा माइलो। दोबारा से हम बैठ गए एडवेंचर लैंड की राइड में। ये देखिए भाई दादा। अच्छा, यहाँ पर आप देखिए कितनी बड़ी बड़ी शॉप्स हैं, कितनी महंगी एक्सपेंसिव शॉप्स हैं, और इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स हैं। मगर रोड का हाल देखें आप, हमारे रोड्स का हाल देख लीजिए, माशाल्लाह सुबहान अल्लाह। मतलब शर्म आती है कि हम इतने मतलब पोश एरियाज़ में रहते हैं। हमारे कराची का सत्यानाश हो गया। कुछ जगह पे तो मैंने ये भी पढ़ा था कि जी कराची में कचरा नहीं है, कचरे में कराची है। तो ये बात बिल्कुल सही है कि कचरे में कराची है हमारा, इतना कचरा हो गया है। माइलो को नहलाना शुरू कर दिया है मैंने। लाते ही मैंने सबसे पहले तो उसको नहलाया, क्योंकि इसके बाल ना थोड़े थोड़े उड़ रहे थे, तो मैंने कहा कि पानी से सारे बाल बह जाएंगे। और बहुत ही प्यारा सा मैंने माइलो को खूब सारा शैम्पू लगा के अच्छा सा वो मज़े से इसको नहलाया। और थोड़ा सा परेशान हो जाता है नहाते हुए, नहाना नहीं चाहते हैं कैट्स। और ये देखें ज़रा कैसे भीगा हुआ चूहा लग रहा है मेरा माइलो। छोटा सा बेबी है मेरा, मुझे इससे इतना प्यार हो गया है। मुझे क्या, हमारे घर में सबको, मेरे हस्बैंड, मेरे बच्चे, हमने नहीं सोचा था कि हम कोई पेट पालेंगे और हमें उससे इतना प्यार हो जाएगा। तो अब हमें समझ में आया कि लोग क्यों पेट को जो है वो पालने के बाद उनसे इतना प्यार करते हैं कि मतलब उसे छोड़ना नामुमकिन हो जाता है।
بلکہ اب تو کبھی کبھی ایسا فیل ہوتا ہے کہ اللہ نے اگر مائلو کو کچھ ہو گیا یا کہیں چلا گیا تو ہمارا کیا ہوگا. ہم لوگ تو سارے رو رو کے پریشان ہو جائیں گے. کیونکہ ابھی کچھ دن پہلے جب اس کو مائلو کو کچھ بلیوں نے مارا تھا, یہ گھر سے باہر نکل گیا تو اسٹریٹ کیٹس تھیں, انہوں نے جو ہے وہ مائلو کو بہت مارا تھا, ناخنوں سے نوچ لیا تھا. ہم لوگ گھر پر نہیں تھے, یہ کسی طرح سے جو ہے وہ دروازہ ہلکا سا ہمارا کھلا رہ گیا, اندر والا جو ووڈن ڈور ہوتا ہے وہ کھلا رہ گیا, اور یہ جالی کے دروازے میں سے نکل کے باہر چلے گئے. ہم لوگ باہر گئے ہوئے تھے, تو جب ہم آئے ہیں تو اس کی بہت بری حالت تھی. وہاں سے نیچے جو ہمارے گارڈ تھے انہوں نے پکڑ کے ہمیں دیا اس کو ڈھونڈ کر. ہم پڑوس میں بچیاں تھیں, انہوں نے بلکہ رکھ لیا تھا اپنے پاس, اور پھر ہم اسے پھر فوراً جلدی سے کلینک لے کر گئے. انہوں نے اس کو اینٹی بائیوٹکس لگائے, انجیکشنز, اور پھر جو ہے وہ اس کو کافی دن ریسٹ دیا, اور پھر جا کے ماشاء اللہ ٹھیک ہوا. تو پھر ہمیں سکون ملا اس کو ٹھیک دیکھ کر. اب تھوڑا سا بھی سے کچھ ہو جاتا ہے نا تو ہم لوگ, اور اگر کہیں کھو جاتا ہے, اس دن تو یہ باتھ روم میں بند رہ گیا. میں نے کچھ کام وام کیا باتھ روم میں. اب اسے شوق ہے ہر جگہ پیچھے پیچھے. میں دروازے کی صفائی کر رہی تھی, بیٹے کے روم کی صفائی کر رہی تھی, تو میں نے اس کے گیٹ کی بھی اچھے سے ڈسٹنگ کی, تو یہ جی بھائی صاحب اندر نا باتھ روم میں چلے گئے. اب مجھے پتہ نہیں کہ یہ اندر چلا گیا. میں نے نارملی اپنا دروازہ بند کر دیا. یہ دوپہر سے بند رہا. شام میں پھر جب میرے ہسبینڈ واش روم گئے تو پھر یہ جو ہے وہ اندر بند تھا. تو اتنا دکھ ہوا ہم لوگوں کو, ہم سب نا مطلب آنسوؤں سے رونے لگے کہ یہ اندر بند تھا اور ہمیں پتہ نہیں چلا. میں کیونکہ تھک چکی تھی کام وام کر کے, میں سو گئی, بچیاں کوچنگ چلی گئیں, اور بیٹا بھی سو گیا تھا اسکول سے آنے کے بعد. ہمیں پتہ نہیں چلا کہ ہم نے کہا کہیں گھر میں سو رہا ہوگا, کیونکہ یہ ٹائم اس کا پورا سونے کا ٹائم ہوتا ہے دوپہر کا. کسی کو بھی نہیں پتہ کہ یہ باتھ روم میں بند رہ گیا, اور اس کا اتنا ہمیں شدید دکھ ہوا کہ جس کی کوئی حد نہیں ہے. اچھا بھائی, بہت مطلب مشکل سے دل کو صبر وہ پہنچایا کہ بھئی نہیں چلو کچھ ہوا تو نہیں نا. مطلب تسلی دی اپنے دل کو, ہم نے ایک دوسرے کو تسلی دی کہ چلو باتھ روم میں ہی تھا نا, کوئی بات نہیں, کم از کم باہر تو نہیں گیا, کوئی چوٹ تو نہیں لگی, ٹھیک ہے, خیریت سے ہے, یہ بھی ٹھیک ہے. لیکن بس یہ کہ وہ پریشان تھا اندر باتھ روم میں, تھوڑا سا اندھیرا بھی تھا باتھ روم میں, اور ہوا بھی تھوڑی کم تھی, کیونکہ یہ پرشین کیٹ ہوتی ہے, ان کو ہوا اے سی ویسی فل ٹھنڈک چاہیے ہوتی ہے ان کو. تو یہاں پر میرا مائلو دیکھیں کتنا پیارا ہو گیا ہے, نہا کے ڈرائی ہو کے اتنا بیوٹیفل بیبی بن گیا. تو اتنا پیارا لگتا ہے جب یہ نہا لیتا ہے تو. اور یہ دیکھیں کتنا کیوٹ لگ رہا ہے. پھر ہم نے اس کی جو ہے خوب اچھی اچھی ویڈیوز بنائیں, اور ہم نے جو ہے مائلو کو جو فلٹر لگا لگا کے ویڈیوز بنائیں پیاری پیاری. مائلو کی کتنا کیوچی کوچی بچہ لگ رہا تھا, یہ دیکھیں میری بیٹی اس کی اچھی اچھی فلٹر لگا کر ویڈیوز بنانے لگی. اور یہ تو ہمارا ٹوائے ہے بھائی, ہمارے گھر کا نا, ہمارا کھلونا ہے پیارا سا, چھوٹا سا ہمارا بیبی ہے. تو ہم سب کا دل لگا رہتا ہے اس کے ساتھ, اور بچے بھی بہت پیار کرتے ہیں اس سے, اور مجھے بھی بہت پیار ہو گیا ہے بھی اتنا کیوٹ سا بھولا سا, اس کا معصوم سا فیس. جتنا بھی غصہ آ رہا ہو, جتنا بھی ہم ٹینشن میں ہوں, اسٹریس میں ہوں نا, اس کا فیس دیکھ کے نا ایسے لگتا ہے کہ جیسے بس معصومیت کی وجہ سے نا سارا غصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے. تو پیٹ ضرور پالنا چاہیے. میری بیٹی نے یہ بہت پیارا سا ایک ہیئر مسٹ ہے, یہ اس کا مائلو کا ہے, جو ہم اس کے بالوں پر لگا دیتے ہیں, جو بہت پیاری سی خوشبو آ جاتی ہے مائلو کے اندر. اور یہاں پر دیکھیں مائلو کا چھوٹا سا پالر کھلا ہوا ہے, یہاں پہ ان کے برشز, ہیئر ڈرائی, یہ مائلو کا پورا پالر کھلا ہوا ہے. مائلو کا میں نے ایک ٹاول بھی بالکل الگ رکھا ہوا ہے. اب میں نے اسے نہلا دیا نا, اس کا یہ ٹاول, اور میں یہ ساری چیزیں اس کی دھو کر پھر سے ڈرائی کر کے رکھ دوں گی. اور جب یہ نہانے کے بعد, گرومنگ کے بعد, مائلو کو اتنی بھوک لگی ہے, دیکھیں کیسے کھانا کھا رہا ہے بھوکڑ جلدی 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 بھوک کے مارے نا دیوانہ ہوا ہے. بس اب یہ بہت سارا کھانا کھائے گا اور بس یہ سو جائے گا. جو کیٹس ہوتی ہیں نا, یہ ہماری, یہ 70% اپنی لائف کا 70% سوتی ہیں. تو مائلو کو زیادہ تر ٹائم نا سونے میں ہی گزرتا ہے, ہمارے ساتھ کھیلتا بھی ہے. 30% دن کا 4 حصے ہوتے ہیں, جس میں سے ایک حصہ یہ ہمارے ساتھ کھیلتا ہے, کودتا ہے, اور اٹینشن مانگتا ہے ہم سے نا. وہ کہتا ہے کہ مجھے اٹینشن دیں. اور جب ہم ان کے ساتھ کھیلتے ہیں, کودتے ہیں, تھوڑا تھک جاتا ہے. اچھا تھوڑا سا موٹو بھی ہو گیا ہے, اور ہمارے ساتھ یہ دیکھیں اس طرح سے ہم لوگ مائلو کے ساتھ انجوائے کرتے ہیں. ہم لوگ کچھ جیولری وغیرہ لے کے بیٹھے ہوتے ہیں تو مائلو آ جاتا ہے, تو ہم لوگ اس کے ساتھ مائلو کو جیولری پہنا کے جو ہے ہنستے رہتے ہیں, ویڈیوز بناتے رہتے ہیں. اور وہ بھی ہمارے ساتھ بہت خوش ہوتا ہے ان ساری چیزوں میں. کبھی مائلو جو ہے کچھ کر رہے ہوتے ہیں, کبھی کچھ کر رہے ہوتے ہیں. تو مطلب اس کے ساتھ نا بہت دل لگا رہتا ہے, بہت اچھا لگتا ہے مجھے. اور سب لوگ جب چلے جاتے ہیں, بچے اسکول, کالج, یونیورسٹی, ہسبینڈ کا آفس چلے جاتے ہیں, تو مجھے بہت مزہ آتا ہے اس کے ساتھ. ایسا لگتا ہے کوئی ہے ساتھ میرے, اور جو ہے ہر وقت میرا خیال رکھتا ہے, سمجھو ایک طرح سے یہ. اور مجھے بہت اچھا لگتا ہے مائلو کے ساتھ رہنا. یہ میرا بہت ہی پیارا سا بیبی ہے. اور مجھے میں مطلب سب سے یہ کہوں گی کہ ایک پیٹ ضرور پالیں نا, اس سے آپ تھوڑا سا بزی بھی رہتے ہیں, لیکن اگر آپ پیٹ پالیں
تو اس کا خیال بھی بہت زیادہ رکھیں، بہت زیادہ خیال رکھیں، بالکل اپنے بچوں کی طرح اس کا خیال رکھیں، کیونکہ یہ لوگ بے زبان ہوتے ہیں، معصوم ہوتے ہیں، کچھ بھی یہ بول نہیں پاتا ہے، مجھے سب کچھ اس کی باتیں سمجھنی پڑتی ہیں کہ یہ کیا کہہ رہا ہے۔ پانی مانگ رہا ہوتا ہے تو سمجھنا پڑتا ہے مجھے خود سے، کھانا مانگ رہا ہوتا ہے تو سمجھنا پڑتا ہے مجھے خود سے، برش کرنا ہوتا ہے تو سمجھنا ہوتا ہے۔ تو یہ ہمارا پیارا سا مائلو۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیجیے گا، سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا پلیز، شیئر بھی کیجیے گا ایک دوسرے کو، کوئی پیٹ لور ہیں تو وہ ضرور شیئر بھی کیجیے گا۔ یہ ہے میرا پیارا سا مائلو۔ آج ہم نے کھانا وانا کچھ نہیں بنایا، بس جو بھی تھا وہی گرم کر کے کھایا۔ آج پورا دن ہم نے مائلو کی خدمت کی ہے۔ تو اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اور بس اللہ حافظ، بائے بائے۔